ऐज़ल राजपूत बिनते बिलाल राजपूत। आपका निकाह हमदान शाह बल्द मुकर्रम शाह से 50 लाख सिक्का राजुल वक्त तय पाया है। क्या आपको ये निकाह कबूल है? ऐज़ल की आंखों से बेशुमार आंसू बहे थे। ठीक 1 साल पहले ही वो ये अल्फाज सुन चुकी थी। बस फर्क इतना था, तब इस निकाहनामे पर दुल्हे का नाम और था। वो शख्स आज मानो मट्टी तले दफन हो चुका था, जहाँ तक रसाई नामुमकिन थी। ऐज़ल बेटा, मौलवी साहब का जवाब दो। अरफा हाशमी ने बेटे का कंधा थपथपाया। जी, कबूल है। और फिर वो दिल पर पत्थर रखे अपनी नज़रों में अपने आप को बेमोल करके घूंघट निकाले हुए इस वक्त खामोशी से आंसू बहा रही थी। अदनान की जिंदगी अल्लाह ने बहुत कम लिखी थी। उसके साथ सिर्फ 6 माह रही थी, और ये 6 माह उसकी जिंदगी के सबसे खूबसूरत दिन थे। ऐज़ल हाशमी खानदान की सबसे खूबसूरत कमसिन लड़की थी। शोखो चंचल, हंसने हंसाने वाली। 5 साल की थी जब बाप की कार हादसे में डेथ हो गई, और अरफा बेगम अपनी बेटी को लेकर अपने भाई के घर आ गई। उनके भाई मुकर्रम शाह के 2 बेटे थे। अदनान 14 साल का और हमदान 13 साल का। एक ही हवेली में इन बच्चों ने एक साथ परवरिश पाई। अदनान ने अपने बाबा का बिजनेस ज्वाइन किया तो हमदान को आर्मी में जाने का जुनून सवार हुआ। वो घर से दूर अपनी ट्रेनिंग पे चला गया। ऐज़ल और अदनान के बीच गहरी दोस्ती पनपने लगी, और फिर घर वालों ने इन दोनों की मंगनी कर दी। हमदान जब अपनी ट्रेनिंग मुकम्मल करके लौटा तो ये खुशखबरी सुनने को मिली कि वो भाई की खुशी में बहुत खुश हुआ। सारी शादी का इंतजाम भी खुद किया, भाई के सर पर सेहरा भी सजाया और नोट भी निछावर किए। लेकिन वो ये नहीं जानता था कि 6 माह बाद वो खुद उसे अपने हाथों से दफना भी रहा होगा। वह लम्हा जब उनकी शादी हुई, शाह हवेली में खुशियों का समा था। अदनान बहुत पोलाइट और केयरिंग बंदा था। उसका ऐज़ल को ट्रीट करने का अंदाज भी बहुत नरम था। उसे हमेशा बच्चों की तरह ट्रीट किया करता था। शादी की पहली रात भी उसे नर्म और मुलायम फूलों की तरह छुपा। ऐज़ल डर तो नहीं लग रहा। उसकी मीठी आवाज़ सुनती वह सर झुकाए शर्मा गई थी। अदनान ने बहुत प्यार और मोहब्बत से उसे अपना बनाया था। ऐज़ल शाह को अपना आप दुनिया की खुशनसीब लड़कियों में महसूस हुआ। वो अल्लाह का शुक्र अदा करती कि उसे अदनान जैसा एहसास करने वाला शौहर मिला। पर यह खुशी सिर्फ 6 माह पर मुहित थी। सब हॉल में मौजूद थे, जबकि वो माजी में खोती जा रही थी। ऐज़ल बेटा, जो हमदान कह रहा ना उसे बना दो। अरफा बेगम ने हमदान की साइड ली। अभी अदनान से उसकी शादी को 1 हफ्ता हुआ था कि हमदान उसे बिरयानी की फरमाइश कर रहा था। अदनान को भी अपना भाई बहुत अजीज था, इसलिए उसकी हर बात को सर आंखों पर रखना फर्ज समझता था। सबका लाडला वो ऐज़ल का इकलौता देवर था। ऐज़ल को शुरू से उसे एक अजीब सी झिझक होती थी। वो रिश्ते में छोटा था लेकिन उम्र में बड़ा था। ऐज़ल को ज़्यादा तंग भी नहीं करता था। उसकी झिझक को समझता, उसे भाभीयों वाला ताल्लुक कम ही रख रहा था। पर आज उसकी शरारत की रग भड़की थी और बिरयानी की फरमाइश कर डाली। वो बेचारी उठती, नेट से बिरयानी की रेसिपी देखती, बनाने लगी। अरफा बेगम ने भी उसकी अच्छी खासी मदद की थी, जबकि इसकी ममानी को कुछ दिन से एक घुटने का दर्द हो रहा था, इसलिए वो इन दिनों ज़्यादातर कमरे में ही रहा करती थी। सभी उनसे मोहब्बत और इज्जत करते थे, खासकर उनके शौहर मुकर्रम शाह। आशिक थे अपनी बेगम के, जहाँ वो होती वहीं उनके साथ साथ होते। एक पल के लिए भी बीवी को अकेला न छोड़ते। उनकी शादी कम सिनी में ही मुकर्रम शाह से हो गई थी। वो मुकर्रम शाह से 14 साल छोटी थी। उनकी दीवानगी और आशिकी पर अदनान ने तो कभी ना कुछ कहा। उनकी दीवानगी और आशिकी पर अदनान ने तो कभी कुछ ना कहा। वो बस मुस्कुरा कर रह जाता था, जबकि हमदान शाह पहुंची हुई शह था। वो 4 बंदों का भी लिहाज किए बिना माँ बाप को ऐसी ऐसी बातें करता कि मुकर्रम शाह अपना मुंह छुपाते रह जाते। अदनान शाह जितना शर्म लिहाज वाला था, हमदान शाह उतना ही बेशर्म और बदलिहाज था, और ये बात सभी जानते थे। इसी वजह से अजहर हाशमी उससे थोड़ा दूर ही रहती। उसकी मायने की इस बातों से उसके माँ बाप नहीं बख्शे जाते थे, तो वो किस खेत की मूली थी। शुक्र बिरयानी अच्छी बन गई। अब ये नवाब साहब को पसंद आ जाए। वो गहरा सांस भरते ऊंची आवाज में बुड़बुड़ाई, डोंट वरी, जितनी मेहनत से आपने बनाए ना अच्छी होगी, और बहुत अच्छी हुई तो इनाम भी मिल सकता है। हमदान के अचानक आमद पर वो बुरी तरह चौंकते हुए उछली। आप आप कब आए? वो सर पर अच्छे से दुपट्टा ओढ़े एक नज़र उसे देखती फौरन रुख फेर गई। कहने को वो अदनान शाह से 1 साल छोटा था, लेकिन उसने अपनी बॉडी ही इतनी बनाई थी कि अदनान शाह उसे 2 साल छोटा नजर आता था। वो थोड़ा फासले पर खड़ा होता, अब बिरयानी को दम से हटाकर उसकी खुशबू सूंघता मुस्कुराया।
भाभी खुशबू तो अच्छी है, टेस्ट भी यकीनन अच्छा होगा, इसलिए ये रहा आपका इनाम। उसने अपना वॉलेट एज़ल की जानिब बढ़ाया। ये क्या? वो हैरान हुई। अपनी मर्ज़ी से जितने चाहे रख ले, उसने मताना से कहा। नहीं, मुझे नहीं चाहिए। एज़ल ने घबरा कर रुख फेरा। भाभी रखने होंगे, मेरी खातिर आपने इतनी गर्मी में खड़े होकर बिरयानी बनाई। अच्छा, प्लेट में डालें, चखूँ तो सही। वो पुरजोश अंदाज से बोला तो एज़ल के चेहरे पर भी मुस्कान उभरी। बिरयानी उसे पेश तो की, एक सुकून लेता वो माथे पर कुछ बल डाल गया। पहली बार एज़ल उसे यूं घूर कर देख रही थी कि वो क्या जवाब देगा। क्या वो अच्छी नहीं लगी? उसने धड़कते दिल से पूछा। अच्छी? बहुत अच्छी है, आप तो छुपी रुस्तम निकली। बहुत अच्छी कुक हैं भैया आप तो। भाई की तो मोचे लगे। उसकी बात पर एज़ल ने झिम कर अपनी शर्मिंदगी ज़ाहिर की। अभी उनकी शादी को 15 दिन हुए थे कि उसकी ममानी मुनज़्ज़ा बेगम ने हमदान का रिश्ता अपनी बहन की बेटी रानिया से तय कर दिया। उसकी छुट्टियां खत्म हो रही थी और उसके वापस जाने से पहले दोनों की सादगी से मंगनी कर दी गई। हमदान के दिल में कोई लड़की थी नहीं, इसलिए माँ की पसंद को ओके कर दिया। पर यहाँ से जाकर भी उसने रानी से कभी कोई राब्ता न रखा। उसके ख्याल में मंगनी एक पायदार रिश्ता नहीं था, इसलिए वो कभी रानिया से फ्रैंक ना हुआ, जबकि रानिया उसे दिल ही दिल में चाहने लगी थी। हनीमून से वापसी पर एज़ल बहुत खुश थे। अदनान की संगत पाकर वो खुद को हवाओं में उड़ता महसूस करती थी। रात के खलबत के लम्हात में भी वो एक हद रखता था। जब भी एज़ल के करीब जाता उसकी कमसिनी का लिहाज रखता था। वो हमेशा बहुत प्यार से उसे ट्रीट करता था और उसके बावजूद उसे अदनान को सहना दो बढ़ हो जाता था। इसलिए वो बहुत कम उसके नज़दीक गया था। यही वजह थी कि वो एज़ल के दिल में बहुत ऊंचे मुकाम पे आ गया था। वो रवायती शोहरों जैसा था ही नहीं। 6 माह में 6 दफ़ा भी वो उसके पास नहीं आया था, बल्कि अपने जवान जज्बात को कंट्रोल कर लिया करता था। और फिर एक दिन एज़ल की ज़िंदगी उलट गई। अदनान का कार एक्सीडेंट हो गया। इस अचानक हादसे ने सबको ही ऐसा धचका लगाया कि आज तक कोई संभल नहीं पाया था। एज़ल की दुनिया उजड़ गई थी। भाई की अचानक डेथ का सुनकर हमदान फ़ौरन अपने शहर वापस आया था। उसकी मम्मा बहुत बुरी तरह टूटी थी। अदनान के जाने पर पूरा घर ही बिखर गया था। और जब एक हफ्ते बाद वो वापस अपनी ड्यूटी पर जाने का बता रहा था, तो उसकी मॉम मुनज़्ज़ा बेगम ने रोते हुए उसे रोका। वो नहीं जाना चाहता था, लेकिन एज़ल की इद्दत के दौरान हमदान वहाँ नहीं रहना चाहता था। वो नामहरम थे और ऐसे में उसके लिए ज़्यादा मुश्किलें खड़ी हो जाती। वो माँ से वादा करता ठीक 5 माह बाद वापस लौटा था और घर में अचानक सी हो रही अफरा तफरी पे हैरान हुआ था। उसकी फूफो रो रही थी। हमदान ने सारी सिचुएशन समझने की कोशिश की तो अरफा हाशमी ने रोते हुए हमदान को सब बता दिया। उनके शौहर के भाई को अचानक से अपनी भतीजी की फिक्र सताने लगी और वह यहाँ आकर ज़बरदस्ती अपने बेटे behzad के साथ एज़ल का रिश्ता तय करके और आज वह बारात लेकर आ रहे थे। उनकी बात सुनता हमदान सख्ती से अपने लब भींच गया। दिमाग तो नहीं खराब उनका? किस हक की बात कर रहे हैं वो? हमदान गुस्सा ज़ब्त न कर पाया। बेटा वो बहुत ज़ालिम लोग हैं। अगर उनकी बात ना सुनी तो ना मानी गई तो वो मेरी बेटी को नुकसान। ऐसे कैसे फूफो? किसी की ज़रूरत नहीं कि मेरे होते वो एज़ल की तरफ आँख उठाकर भी देखे। ये अल्फाज उसने एज़ल को मरहूम भाई की बेवा समझकर कहे थे। यहाँ जुनून में वो खुद भी नहीं जानता था, लेकिन उसकी इस बात पर मुकर्रम शाह के दिमाग में ये बात ज़रूर आई कि वो एज़ल की हिफाजत की खातिर उसका निकाह हमदान से कर सकते हैं। हमदान? इससे पहले कि वो बारात लेकर आई और ज़बरदस्ती एज़ल को, तुम एज़ल से निकाह कर लो। मुकर्रम शाह की बात पर हमदान एक पल को सख्ते में आ गया। बाबा जान, ये आप क्या कह रहे हैं? वो मेरे भाई की बेवा है और आप? हमदान, किसने कहा है कि भाई की बीवी से निकाह नहीं हो सकता? एज़ल मासूम तो भी सिर्फ 19 साल की है और वो लोग बहुत ज़ालिम। फूलों से भी नाजुक है मेरी मासूम एज़ल। फूलों की तरह पाल कर उसे इन ज़ालिमों के हवाले कैसे कर दूँ? अब यही एक तरीका है। एज़ल पर से उनका हर हक खत्म हो जाएगा, जो बरसों बाद न जाने क्यों जाग गया। आप क्या चाहती हैं फूफो? बाप की सारी बात तहम्मुल से सुनता वो फूफो की जानिब बढ़ा। मेरी एज़ल को मैं इन ज़ालिमों के हवाले नहीं करना चाहती। वो आंसू पोंछते हुए बोले। और इसे एक पल में हमदान शाह ने एज़ल राजपूत को अपनाने का फैसला किया। एज़ल को निकाह से 5 मिनट पहले उसकी मम्मा ने बता दिया कि उसका निकाह behzad से नहीं हमदान से होगा और यही उसकी माँ का फैसला है। वो तो जैसे कठपुतली बन गई थी, जो जैसे चाह रहा था उसे घुमा रहा था। उसने शिद्दत से अदनान को याद किया, लेकिन निकाह से पहले निकाह के पेपर्स पर साइन करती उसने अदनान को
دل کے ایک نہا کونے میں دفن کر دیا، کیونکہ اب یہ گناہ تھا۔ نکاح کرنے کے بعد سوچوں پر بھی نامحرم کا قبضہ نہیں ہو سکتا تھا۔ وہ آنسو بہاتی اپنے اللہ کے اس فیصلے پر راضی ہو رہی تھی، جبکہ دوسری طرف کاملہ بیگم عرفہ بیگم کی بہن کے گھر تک بھی یہ خبر پہنچ گئی تھی۔ وہ تو آفس سے باہر ہو گئی، شوہر اور بیٹی کو لے کر فوراً شاہ ہاؤس پہنچی، جہاں پہلے سے ہی دھمال مچا ہوا تھا۔ تمہاری جرت کیسے ہوئی میری بھتیجے کا نکاح بنا میری اجازت کے کسی اور سے کرنے کی؟ فرمان راجپوت اونچی آواز میں چلائے۔ وہ چند افراد پر مشتمل بارات لے کر آئے تھے، لیکن آگے بسات الٹی دیکھ وہ بری طرح طیش میں آئے تھے۔ نکاح تو ہو چکا ہے بزرگوں، اس لیے بہتر یہ ہے کہ اب آپ یہاں سے عزت کے ساتھ چلے جائیں۔ ہمدان نے سخت برفیلے لہجے میں ان کے سامنے چٹان کی طرح کھڑے ہوتے کہا۔ شور سن کر ایزل بھی گھبرائے کمرے کی دہلیز تک پہنچی۔ آگے جانے کی اس میں ہمت نہ ہوئی۔ ناممکن، یہ دھوکہ ہے۔ میری بھتیجی کے ساتھ زبردستی کی ہے آپ لوگوں نے۔ میری بھتیجی کو باہر لاؤ، میں خود اس سے بات کروں گا، اور اگر نہ مانے تو میں پولیس لے کر آؤں گا۔ اب کی بار وہ دھمکی دیتے ہوئے بولے تو ہمدان کے چہرے پر طنزیہ مسکراہٹ ابھری۔ یہ شوق بھی پورا کر لی، لیکن 2 منٹ سے پہلے اس گھر کی دہلیز سے باہر ہوں۔ ایزل، ایزل بیٹا باہر آؤ، تمہارے تایا ابھی زندہ ہیں بیٹا، میرے پاس آؤ۔ ایزل کو سامنے کھڑا دیکھ وہ محبت سے بولے۔ ہمدان نے پلٹ کر ایک نگاہ اسے دیکھا۔ ان 5 ماہ میں وہ کتنا بدل گئی تھی، اس کا چہرہ کتنا مرجھایا ہوا تھا۔ میک اپ کے نام پر بھی صرف لپسٹک ہی لگائی تھی۔ وہ بنا پلک جھپکے اسے دیکھ رہا تھا۔ ایزل کی روئی آنکھیں بھی اسے ٹکرائی۔ ایک وارننگ تھی اس کی آنکھوں میں کہ ایزل کا دل پسلیوں میں زور سے دھڑکا۔ کب دیکھا تھا ہمدان نے اسے ایسی نظروں سے، جیسے آج دیکھ رہا تھا؟ وہ بے اختیار پیچھے ہٹی تھی۔ اس کا پیچھے ہٹنا فرمان راجپوت کو مزید تیش دلا گیا۔ وہ کسی صورت بھی پیچھے نہیں پلٹ سکتے تھے، کیونکہ ان کے بابا سیال راجپوت کی کچھ ماہ پہلے ڈیتھ ہوئی تھی، جس میں انہوں نے وصیت کے مطابق ساری دولت جائیداد اپنے بڑے بیٹے بلال راجپوت کے نام کی تھی، اور وصیت کے مطابق باپ کے بعد ان کی بیٹی ایزل کو سب کچھ ملنا تھا، کیونکہ فرمان راجپوت سیال راجپوت کے سوتیلے بیٹے تھے۔ اب وصیت کو پورا کرنے سے پہلے انہیں ایزل کی اپنے بیٹے سے شادی کروانی تھی، تاکہ بس ساری جائیداد ان کو واپس مل جائے، جس پر وہ اتنے عرصے سے قابض تھے۔ پر یہاں آنے پہ اس کا سارا پلان چوپٹ ہو گیا تھا۔ بڑے صاحب، فی الحال چلے یہاں سے، کوئی اور حل سوچتے ہیں۔ سامنے کھڑا شخص کوئی عام شخص نہیں، آرمی آفیسر ہے، یہ پولیس کی دھمکیوں سے نہیں ڈرنے والا۔ فرمان راجپوت اپنے خاص آدمی کی بات سنتے ہوئے اپنے ہاتھوں کی مٹھیاں سختی سے بھینچ کے، یہ مت سمجھنا کہ تمہاری جیت ہوگی، میں واپس آؤں گا۔ وہ دھمکاتے ہوئے وہاں سے تیش کے عالم میں نکلتے چلے گئے۔ پھوپھو کے چہرے پر ایک اطمینان ابھرا تھا۔ تشکر بھری نظروں سے ہمدان کی جانب دیکھا تو اس نے آگے بڑھ کر اپنی پھوپھو کو گلے سے لگایا، اپنے ساتھ ہونے کا مان بخشا۔ پھوپھو، آپ کی آنکھ میں ایک آنسو نہ دیکھو، میرے ہوتے میری فیملی کی طرف کوئی آنکھ اٹھا کر تو دیکھے، اس کی آنکھیں نوچ لوں گا۔ وہ شیر کی طرح گرجاتے ہوئے بولا۔ آج مکرم شاہ کو محسوس ہو رہا تھا کہ وہ اکیلے نہیں ہیں۔ یہ احساس ہمیشہ عدنان شاہ نے بخشا تھا۔ ہمدان تو اپنی ٹریننگ پہ ہی رہتا تھا، لیکن آج پہلی بار ہمدان کو اپنے ساتھ کھڑا دیکھ کر ان کی آنکھوں میں خوشی سے آنسو بھر آئے، جبکہ سینہ فخر سے بلند ہوا۔ عرفہ بیگم ایزل کو ہمدان کے کمرے میں چھوڑنے آئی تو وہ تھر تھر کانپنے لگے۔ کیا ہوا ایزل؟ بچے، اتنا گھبرا کیوں رہی ہو؟ عرفہ بیگم بیٹی کی حالت دیکھ کر رو دی۔ ان 5-6 ماہ کے عرصہ کے دوران وہ اتنی کمزور ہو گئی تھی کہ اسے دیکھ کر ڈر لگتا تھا کہ وہ خود کو کوئی روگ نہ لگا لے۔ امی، مجھے گھبراہٹ سی ہو رہی ہے، میرا دل اس سب کو قبول نہیں کر پا رہا۔ وہ بلک بلک کر رو تھی۔ بیٹا، اس شیطان سے تو جان چھوٹی، ورنہ وہ لوگ تو مار دیتے، پتہ ہی نہ چلتا۔ شکر ہے اللہ نے عین وقت پر ہمدان کو فرشتہ بنا کر بھیج دیا۔ وہ روتے ہوئے تشکر سے بولے۔ امی، ابھی وہ مزید کچھ کہتی کہ باہر سے ایک بار پھر شور کی آوازیں آنے لگی۔ وہ دونوں ماں بیٹی حیران ہوئے۔ تم یہیں رکو، میں دیکھتی ہوں۔ وہ ایزل کو بھی اپنے ساتھ اٹھتا دیکھ اسے ٹوک گئی اور خود اٹھ کر باہر نکلی۔ ایزل سے بھی نہ رہا گیا تو چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی باہر آتے گرل پر ہاتھ رکھے نیچے ہال کا منظر دیکھنے لگی، جہاں کاملہ آنٹی غصے سے لال پیلی ہو رہی تھی۔ ان کی بیٹی اور شوہر بھی ساتھ تھے۔ دیکھیں آپا، یہ سب نصیبوں کے کھیل ہے، اس لیے کیا نصیبوں کے، خود سب کر کے بات نصیب پر ڈال دو۔ بھلا یہ بھی کیا بات ہوئی؟ میری بیٹی کا حق مارا ہے آپ لوگوں نے۔ اس گھر کی بہو میری رانیوں نے بننا تھا، اور آپ پھر سے اس منحوس کاملہ آپا۔ اچانک سے ان کے الفاظ نے وہاں موجود سب کو بری طرح تیش دلایا، لیکن منزہ بیگم کی اونچی آواز
اور سخت آواز پر سبھی چپ کر رہے۔ خبردار میری ایزل کے لیے کچھ بھی غلط بولا تو میری بیٹی ہے وہ۔ منزہ بیگم کا لہجہ انتہائی مضبوط اور غصیلا تھا، جس پہ کاملہ بیگم اپنا سمو لے کر رہ گئی۔ تم نے زیادتی کی ہے میری بچی کے ساتھ، اللہ پوچھے گا تم سب کو۔ بولتے ہوئے اب وہ رو رہی تھی، ان کی نگاہوں پر کھڑی ایزل پہ جا ٹھہری۔ آج آپ کو میری بات بری لگی ہے، دیکھنا آپ وقت مجھے سچ ثابت کرے گا۔ پہلے بڑے بیٹے کو کھا گئی، اب چھوٹے سے بیاہ دیا۔ وہ اب بھی باز نہیں آ رہی تھی، اور ہمدان اس وقت لحاظ اور مروت میں چپ یہ سب تماشا دیکھ رہا تھا۔ رانیہ کو کاملہ بیگم نے آنکھ سے کچھ اشارہ کیا تو وہ ایک دم روتے ہوئے سیڑھیاں چڑھ گئی، اور وہاں جاتے اس نے لرزتی ہوئی ایزل کو جھنجھوڑ ڈالا۔ کیوں کھا گئی میری خوشیوں کو، ڈائن ہو تم؟ اسے جھنجھوڑتی سیڑھیوں کے پاس لاتی بڑے انداز سے اسے دھکا دے گئی تھی، جس سے یہ ظاہر ہوا کہ ایزل کا پاؤں پھسلا۔ ایزل اپنا توازن برقرار نہ رکھ پائی اور گھومتے ہوئے سیدھے نیچے گرتی۔ جب ہمدان نے سیڑھیاں پھلانگتے اوپر پہنچتے اس کی کمر میں ہاتھ ڈالتے اسے اپنے سینے سے لگایا، اور خود سیڑھیوں کی گرل کے ساتھ زور سے جا لگا۔ نیچے موجود سب لوگ منہ کھولے حیرت اور دہلتے دل سے انہیں دیکھنے لگے۔ ایزل ہمدان کے سینے سے لگے لرزتی آنکھیں کھول کر سر اٹھائے اسے دیکھنے لگے، جس کی گرفت اس کی کمر پر تھی، لیکن نظریں سامنے کھڑی لڑکی رانیہ پر تھی، جو اپنا پلان فیل ہوتا دیکھ اب سٹ پٹاتے ہوئے ماں کو دیکھ رہی تھی۔ بہت افسوس ہوا ابا، آپ پر بھی اور آپ کی بیٹی پر بھی۔ شکر ہے وقت رہتے پتہ چل گیا اور میرے نیک بچے کی زندگی برباد ہونے سے بچ گئی۔ اس ویلے کہ آپ کو دھکے دے کر باہر نکلواؤں، یہاں سے چلی جائیں۔ منزہ بیگم نے آنسو ضبط کرتے رخ پھیرے کہا۔ کاملہ بیگم نے رانیہ کو وہاں سے نیچے اترنے کا اشارہ کیا۔ وہ سیڑھیاں اترتے ڈرتے ہوئے ہمدان اور ایزل کے پاس سے گزرتی سیڑھیوں سے نیچے جا رہی تھی کہ ایزل نے ہمدان سے دور ہونا چاہا، لیکن ہمدان نے اسے مزید کس کے اپنے سینے سے لگا لیا۔ اس کی سب کے سامنے جان لیوا قربت پر ایزل کا پورا جسم لرز اٹھا تھا۔ اس کے اندر اتنی ہمت نہیں کہ وہ ہلکی سی مزاحمت بھی کر سکے۔ رانیہ تیزی سے سیڑھیاں اترتی نیچے چلی گئی۔ کاملہ بیگم کے شوہر انہیں زبردستی وہاں سے لے گئے۔ ہمدان نے ایزل کو اپنی گرفت سے آزاد کیا تو وہ بری طرح لڑکھڑا گئے، جس پر ہمدان نے پھر سے اسے تھام لیا۔ ہمدان بیٹا، ایزل کو روم میں لے جاؤ، میں کچھ کھانے کو بھجواتی ہوں۔ منزہ بیگم نے اپنے آنسو پونچھتے پیار سے بیٹے سے کہا۔ خود چلیں گی یا اٹھا کر لے جاؤں؟ وہ سپاٹ انداز میں بولا تو ایزل کو ٹھنڈے پسینے آنے لگے، اور مضبوط قدم اٹھاتی وہ اوپر کی جانب بڑھی، جبکہ ہمدان اس کے پیچھے پیچھے ہی تھا اور اس کے پیروں کی لغزش صاف محسوس کر رہا تھا۔ روم میں آتے وہ بستر پر ڈھہ سی گئی۔ اسے اندازہ نہ تھا کہ ہمدان اس کے پیچھے ہی آیا ہے، اور دروازے کو لوک لگاتے جب وہ اس کے پاس آیا تو ایزل کا رنگ فک ہوا۔ اس قدر ڈری ہوئی کیوں ہے؟ جیسے کوئی بھوت دیکھ لیا ہو۔ وہ ماتھے پر بل ڈالے اپنے سے 8 سال چھوٹی اپنی بیوی کو دیکھ رہا تھا۔ پپا نہیں، وہ بمشکل پلکیں اٹھاتی جھپکاتی بولی۔ ہمدان نے آگے بڑھ کر جگ سے پانی گلاس میں انڈیلتے اس کی جانب بڑھایا، جسے تھامتے دونوں کی انگلیوں کا لمس ایک دوسرے سے ٹکرایا۔ وہ 2 گھونٹ بھر کر چھوڑ گئی، اور ماتھے پر آئے پسینے کو صاف کرتے گھبرائے انداز میں ہمدان کو ایک نظر دیکھا۔ تبھی دروازے پر دستک ہوئی، اور منزہ بیگم دودھ، جوس، ڈرائی فروٹس ملازمہ کے ساتھ ان کے روم میں لے آئی۔ سب ایک طرف رکھواتے جوس کا گلاس ایزل کی جانب بڑھایا تو اس نے کپ کپاتے ہاتھوں سے تھام لیا۔ ممانی جان، میں منحوس نہیں، وہ آنکھوں میں آنسو لیے بولی، جبکہ ہمدان دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے سینے پر بازو باندھے اسے دیکھ رہا تھا۔ بس بچے، زیادہ نہ سوچو، لوگوں کا تو کام ہے بولنا، جب ہمیں پتہ ہے ہمارے بچوں کا تو کیوں سنے کسی کی بکواس، اور کوئی ضرورت نہیں ہے فضول باتوں کو سوچنے کی۔ ہمدان بیٹا، آپ ہی جوس لے لو، وہ پلٹ کر ہمدان سے بولی۔ ماما، انہیں کو دے دے، ان کو زیادہ ضرورت ہے۔ وہ اس کی فزک دیکھتا ماتھے پر بل ڈالے بولتا کبرڈ کی جانب بڑھا۔ ہمدان یہاں ہے؟ منظم نے اسے اپنے پاس بلایا تو وہ گہرا سانس بھرتا ان کے پاس آ بیٹھا۔ ہمدان، ایزل، بچے، تم دونوں نے آج اپنی زندگی کا ایک اہم فیصلہ لیا ہے، جسے ہم سب کو بہت خوشی ہوئی ہے۔ عدنان کے جانے کے بعد یوں لگتا تھا جیسے سب بکھر گیا ہے، وہ روندے لہجے میں بولی۔ تو عدنان کے ذکر پر بے اختیار ہمدان کی نگاہ ایزل پر اٹھی، جو پلکیں جھکائے بنا کسی کے تاثر کے بیٹھی تھی۔ لیکن ہمدان، آپ نے سب سنبھال لیا، اب میں نہیں چاہتی کہ مزید کوئی بکھرے، سمیٹ لینا دونوں ایک دوسرے کو۔ وہ ان دونوں کا ہاتھ تھامے ایک دوسرے کے ہاتھ میں دیتی محبت سے بولی۔ امی، آپ فکر نہ کریں، میرے ہوتے اب کچھ نہیں بکھرے گا۔ وہ ماں کو اپنے سینے سے لگا گیا۔
تم دونوں اس گھر کا نور ہو اور دونوں ہی روشن رہنے چاہیے۔ رہیں گے نا روشن؟ وہ بیٹے سے کیا پوچھ رہی تھی ہمدان اچھے سے سمجھ رہا تھا۔ انہیں ایزل کے چہرے پر مسکان چاہیے تھے۔ انشاءاللہ، وہ انہیں تسلی دیتا پھر سے سینے سے لگاتا گہری نظروں سے سامنے اس چوئی موئی کو دیکھ رہا تھا۔ اب کیا ہوگا؟ اس لڑکی کا تو نکاح ہی ہو گیا، اب کیا کریں گے اس جائیداد کا؟ کیسے حاصل کریں گے اب؟ بہزاد نے اپنے باپ فرمان راجپوت کی جانب دیکھتے ہوئے پوچھا۔ کچھ تو کرنا پڑے گا، تیسری انگلی سے جان نکلے تو انگلی کو ٹیڑھا کرنا ہی پڑتا ہے، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ یہ جائیداد تو میں کسی صورت بھی ہاتھ سے جانے نہیں دے سکتا، اس کے لیے چاہے مجھے کچھ بھی کرنا پڑے۔ فرمان راجپوت سوچ میں ڈوبے ہوئے بولے، اور کتنے لوگوں کو ماریں گے آپ اس جائیداد کے لیے؟ ان کے پاس آتے پوچھا، جس پر وہ پلٹ کر زوردار تھپڑ ان کے منہ پر لگا دے۔ اپنی زبان کو لگام دو اور میرے معاملات سے دور ہو، آئندہ میں تمہارے منہ سے اس طرح کی کوئی بکواس نہ سنوں۔ وہ غصے سے اپنی بیوی کو ڈپٹ گئے، جبکہ بہزاد کو باپ کا ماں پر ہاتھ اٹھانا بالکل بھی اچھا نہ لگا۔ آپ چاہے جو مرضی کر لے فرمان، لیکن حقیقت بدلے گی نہیں۔ دنیاوی دولت، دھن دولت کے لیے آپ انسانیت سے نیچے گر چکے ہیں۔ ان کے تھپڑ کھانے کے باوجود سبین راجپوت اپنی بات کہنے سے باز نہ آئی، جس پہ فرمان راجپوت نے انہیں بالوں سے پکڑتے اپنی جانب کھینچا۔ میں تمہیں آخری بار سمجھا رہا ہوں، میرے معاملے سے دور رہو۔ بابا کیا کر رہے ہیں آپ؟ چھوڑے ماما کو۔ بہزاد نے اپنے باپ کو مسز سبین سے دور کی۔ ماما پلیز اندر رہیں۔ آپ یہاں سے بہت دکھ اور غصے سے ماں کی جانب دیکھتے ہوئے بولا تو وہ سر جھٹکتی ہوئی اندر کی جانب بڑھ گئی، جبکہ ان کا دل آج بہت بری طرح دکھا تھا۔ ان کے شوہر نے ان کی اولاد کے سامنے ان پر ہاتھ اٹھایا، اور یہ بات نہ کبھی بھولنے والی تھی اور نہ ہی فرمان راجپوت کو معاف کرنے والی۔ خود ہی راجپوت نے اپنے خاص آدمی کو کال ملائی۔ اس بار پھر سے ان کے ارادے بہت خطرناک ہونے والے تھے۔ میں بہزاد راجپوت لب بھینچتا اپنے باپ کی جانب دیکھتا رہ گیا۔ شاور لے کر آیا تو ایزل بیڈ گراؤنڈ کے ساتھ ٹیک لگائے بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کی پوزیشن میں رتی برابر فرق نہیں آیا تھا، بھلے جیسے وہ یہاں آئی تھی اور تھوڑی دیر بعد اس نے چلے جانا تھا۔ خاندان کو بھی یہ سب قبول کرنے میں وقت لگ رہا تھا، لیکن وہ ایک پریکٹیکل بندہ تھا، اس کے لیے شاید یہ مشکل نہیں تھا، لیکن ایزل کو یہ سب فیس کرنا مشکل لگ رہا تھا، جس پر ہمدان تھوڑا سا چڑھ گیا۔ اگر نیند آ رہی ہے چینج کرے اور آرام سے سو جائیں۔ اس کے قریب جاتا جھنجھلایا، جس پر وہ سٹ پٹا کر دوسری جانب دیکھنے لگی۔ اس کا یوں دور جانا ہمدان کو سخت تیش دلا گیا۔ اس طرح سے مطلب کہ دور کیوں جا رہی ہیں؟ کلائی سے تھامے واپس اپنی جانب کھینچا تو وہ پتھرائی آنکھوں سے اسے دیکھنے لگی۔ دونوں ہی کے چہرے ایک انچ کے فاصلے پر تھے، ایک دوسرے کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے وہ بالکل خاموش تھے، جبکہ ہمدان کی گرم سانسیں وہ اپنے چہرے پر پڑتی محسوس کرتی جی جان سے لرز رہی تھی۔ مجھے اس قدر ڈر کیوں رہی ہیں؟ جیسے فرسٹ ٹائم کسی مرد کے قریب ہو رہی ہو، وہ دھیمی آواز میں کہتا، اس کے پورے جسم میں سنسنی دوڑا گیا۔ جانتی ہوں آپ کے قابل نہیں، یوزڈ ہوں، وہ کرب سے آنکھوں سے خاموش آنسو بہاتے بنا پلک جھپکائے بولی تھی۔ شٹ اپ ایزل، ہمدان شاہ، بولو مت، اب بیوی ہو میری، تمہاری زبان پر اگر اب ایسی بکواس آئی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ اس کی بات سنتا اپنے اندر جلتا الاؤ محسوس کرنے لگا۔ آپ موقع مت دیجیے گا، وہ پھر اسی انداز میں بولی۔ جائیں جا کر چینج کرے اور سو جائیں، آپ میں اتنی ہمت نہیں کہ آج رات کے ایک شور کے تقاضے پورے کر سکے۔ اسے چھوڑتا اپنے گیلے بالوں کو سنوارتا ڈریسنگ کے سامنے چلا گیا، جس پر وہ تلخیہ ہنسی ہنستے اٹھتی۔ آپ ہنسی کیوں؟ وہ انہی قدموں پہ پلٹا تو وہ اپنے قدموں پر تھم سی گئی۔ اس کے قریب چلایا۔ بتائیں ایزل، ہمدان شاہ ہنسی کیوں؟ وہ اپنی بات پر زور دیتا بولا۔ سچ بولا تو آپ کو پھر برا لگے گا۔ کچھ سوچتے ہوئے وہ تھوک نکلتے اپنا حلق تر کرتے بولی۔ نہیں کرتا غصہ، بتائیں۔ وہ سینے پر بازو باندھے پوچھنے لگا۔ آپ مجھ سے یہ سب اس لیے کہہ رہے ہیں کیونکہ آپ میرے قریب آنا نہیں چاہتے؟ میں جانتی ہوں، ہر مرد کو مکمل لڑکی چاہیے ہوتی ہے، اس کا دل بھی اور اس کا جسم بھی، اور مجھے لے کر تو آپ کو بہت ڈاؤٹس ہیں، نہ میرے دل کو لے کر مطمئن ہے نہ میرے جسم کو۔ وہ گہرا سانس بھرتی، پلکیں اٹھاتی جھکاتی اسے دیکھتی بولتی چلی گئی۔ اس کی بات بہت تحمل سے سنتے وہ اسے کچھ پل دیکھتا رہ گیا، اور پھر اگلے ہی لمحے اسے بستر پر دھکا دیا۔ وہ سیدھا چت بستر پر جا گری اور ہمدان کے ہاتھ اپنی شرٹ کے بٹن میں الجھے، جبکہ ایک بار بھی پلک نہیں جھپکی تھی۔ اپنی شرٹ کو کھولتا وہ اپنا ورہنہ سینہ سامنے کرتے ایزل کے 14 طبق روشن کر گیا۔ اسے یقین ہے ہمدان ایسا بھی کچھ کر سکتا ہے۔ اپنی ہتھیلیوں کے بل پر وہ اس کے قریب ہوتا، گھٹنے بستر پر رکھتا، اس کے قریب تر ہوتا گیا۔
वो अपना सर नीचे गिरा के और बेख्तियार हाथ उसके बरहना सीने पर रखे उसे पीछे धकेलना चाहा, लेकिन वो तो टस से मस ना हुआ। हैवी बॉडी बिल्डर वजूद को देखते उसके गले में गिल्टी उभर कर मालूम हुई। हमदान नहीं। वो घबरा कर उसका नाम पुकारती सहमी थी। क्या हुआ? अब इतना डर क्यों? यही चाहती थी ना आपके मैं आपके करीब आऊं। मैं तो खामखा आपको वक्त दे रहा था कि संभल जाए, इस रिश्ते को समझ ले, फिर ही हम अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी को आगे बढ़ाएं। लेकिन मुझे नहीं पता था आपको काफ़ी जल्दी है। उसकी उंगलियों में अपनी उंगलियां उलझाता उसकी सांसों को गहरा कर गया। नहीं, ऐसा कुछ नहीं, आप प्लीज़ दूर। वो घबरा कर मिनमनाई, लेकिन हमदान अचानक से उसकी गर्दन पर झुक था, उसके जिस्म की महक को अपने अंदर उतारने लगा। ऐसा पहले कभी भी ऐज़ल को लेकर महसूस नहीं हुआ था, जैसा आज वो महसूस कर रहा था। उसकी गर्दन के पास गहरा सांस भरता वो वहां अपने दहकते लब रखा, जिस पर उसका पूरा जिस्म कांपने लगा। हमदान, उसका सुलगता लम्स अपनी गर्दन पर महसूस करते वो अपनी आंखें मींच के आंखें खोले ऐसल और मुझे देखे, वो गमगीन लहजे में कहता उसकी बंद आंखों को देखता बिगड़ा था। ऐजल ने जड़ से आंखें खोल दी। वो उसका दुपट्टा उतारता दूर उछाल गया। उसके सिक्स पैक्स और बाह्य पेप्स देखती वो तो अपना सांस ही रोकी। अदनान भी जिस आमद में मजबूत और खूबसूरत था, लेकिन हमदान की बॉडी की शेप प्रोफेशनल्स बॉडी बिल्डर जैसी थी। छू लूं? वो खुमारी में बोलता उसकी नज़रों का इर्तकाज अपने जिस्म पर महसूस करता धीरे से बोला, तो वह सर नफ़ी में हिलाती झुर्झुरी लेगी, जबकि हमदान उसका हाथ ज़बरदस्ती अपने हाथ में लिए अपने एप्स पे रखा। उसके नर्म मुलायम हाथों का लम्स महसूस करते हमदान के दिल की धड़कन बढ़ी थी। उसके अंदर जमा जज्बात ने अंगड़ाई ली। हमदान प्लीज़, मुझे डर लग रहा है, वो रोती आवाज़ में बोली। एक वक्त था कि अदनान ने अपनी सुहागरात पर उससे पूछा था कि डर तो नहीं लग रहा, और आज वो हमदान के अंदाज देखती फट से बोली थी, डरना भी चाहिए। वो एक आंख विंग करता उसके गाल पर अपने लब रखता उसे ठठरने पर मजबूर कर दिया। वो उस पर नहीं रुका, उसकी कमर में हाथ डालता वो उसे ऊपर कर गया। उसकी धड़कनों को अपने सीने से मिस करता वो उसके लाल रंग के फ्रॉक की जिप को नीचे सिरकाने लगा, जबकि वो आंखों में आंसू भरे उसको देख रही थी, जिसने लाइट ऑफ करना भी ज़रूरी नहीं समझा था। उसके कंधों से फ्रॉक सिरकाते वो उसकी ब्यूटी बोन पर लब रखता उसे आंखें मीचने पे मजबूर कर गया। एसल, डोंट क्लोज योर आइज। मैं नहीं चाहता कि आप आंखें एक सेकंड के लिए भी बंद करें। हर लम्हे को आप मेरे साथ महसूस करेंगी, मेरा चेहरा देखकर। मेरी गुर्बत के इन लम्हात को दिल से महसूस करें। आपके दिलो दिमाग में, आपकी नज़रों में सिर्फ हमदाम मुकर्रम शाह होना चाहिए। वो जुनूनी अंदाज में कहता उसकी धड़कनों पे अपने लबों से खराज पेश करता उसकी सिसकियां निकलवा गया। उसका हर लम्स जानलेवा था। प्लीज हमदान, लाइट्स। उसे मजीद बेबाकी पे उतरता देखो, रुंधे हुए मिन्नत भरे लहजे में बोली, नो वे जानम, आई वॉन्ट टू सी यू फ्रॉम हेड यू टू। वो उसको मुकम्मल हर पर्दे से आज़ादी देता उसको सर से पैर तक खुमारी में देखता बोला। उस पे एजल ने अपनी आंखों पे हाथ रखते खुद को छुपाना चाहा, जबकि हमदान ने उसके हाथों की पुष्ट पर अपने दहकते लब का लम्स रखा, तो वो लरज उठे। धीरे से आगे होते हमदान ने बड़ी लाइट ऑफ कर दी और साइड लैंप ऑन करते हुए उस पर साया फिगन हुआ। ऐसे अगर अपनी आंखें बंद की तो मैं लाइट ऑन कर दूंगा। उसे दोबारा आंखें नीचे देखता हुआ धीरे से उसके कानों में सरगोशी करने लगा, तो ऐजल ने जड़ से अपनी आंखें खोल दी। उसके लबों को धीरे से अपनी गिरफ्त में लेते उसकी आंखों में आंखें डाल गया। ऐजल की आंखों से आंसू बह निकले। उसकी आंखों के आंसुओं को अपने लबों से चुनता, उसके गालों पर लम्स बखेरता उसकी गर्दन पर आता, उसे सिसकने पर मजबूर कर गया। डोंट बी पिंक। उसे अपनी शिद्दतों पर रोते भिलकते देख वो माथे पर बल डाले बोला, तो वो उसके कंधों में नाखून सबत कर गए। इस बॉडी बिल्डर वजूद को खुद पर सहना इतना आसान ना था। धीरे धीरे गुजरती रात ने इन दोनों के एक दूसरे के कुर्बत में कुछ पल के लिए सही सब कुछ भुला दिया। अपनी गर्दन पे दहकता लम्स महसूस करती एक बार फिर वो नींद की वादियों में उतरते उतरते वापस होश में लौट आई। करवट लेते वो हमदान को मंदी मंदी आंखों से देखने लगी, जिसकी आंखों में फिर से हल्की हल्की खुमारी उभर रही थी। न जाने कैसी तशनगी थी जो ख़त्म ही नहीं हो रही थी। तकरीबन सुबह के 3 से 4 का वक्त था। एज़ल के जिस्म से जान जैसे निकली हुई थी। वो उसे एक रात में इस कदर अपनी शिद्दतें निछावर कर रहा था जितनी 6 माह में अदनान ने भी नहीं निछावर की थी। उसकी जान हथेली पे आई थी।
جبکہ ایک وہ تھا اس کا دل ہی نہیں بھر رہا تھا۔ پلیز ہمدان، میں مر جاؤں گی، وہ دھیرے سے بولی، لیکن لہجے میں آنسوؤں کی رمک تھی۔ آج تک سنا تو نہیں کوئی سہاگ رات مناتے لڑکی مر گئی ہو۔ وہ بے باکی سے کہتے اسے اپنے سینے پہ منتقل کر گیا۔ اسے اپنی شرٹ میں دیکھتا مزید اسے اپنے سینے میں بھینچ گیا۔ اسے وہ بہت اپنی سی لگی تھی۔ آپ میری جان نکال کر رہیں گے، وہ اپنا سر ذرا سا اوپر کرتے منمنائی۔ ایک رات میں ہی ہار مان گئی، جبکہ یہ سب فرسٹ ٹائم تو نہیں ہوا۔ وہ اس کی گردن میں منہ چھپاتا خمار آلود لہجے میں بولا۔ اس کی بات پر ایزل کا دل پھر سے دکھا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اسے یہ طنز ہی لگا۔ آپ کے بھائی نے ان 6 ماہ میں مجھے اتنی سختی سے نہیں چھوا جس طرح آپ نے ایک رات میں۔ اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہمدان نے اس کی کمر کو اپنی ہاتھوں کی مٹھیوں کی سخت گرفت میں لیا کہ وہ تڑپ اٹھے۔ کہاں ہے آپ سے؟ اب آپ کی زبان پر صرف میرا نام ہو۔ آپ سمجھتی نہیں، آپ کا نام ہی لوں گی، لیکن آپ مجھے تانا نہ مارے۔ وہ سر جھکائے آنسو ضبط کرتے بولی تو وہ نرم پڑا۔ ایم سوری، میری نیت طنز کی نہیں تھی۔ وہ فوراً اپنے لفظوں پر غور کرتا ایکسکیوز کر گیا۔ ایزل نے اپنی گھنی پلکیں اٹھاتے اسے حیرت سے دیکھا، جبکہ وہ اس کے آنسو چنتا اس پر پھر سے چھاتا جا رہا تھا، اور وہ ایک بار پھر سے سسکیاں بھر رہی تھی۔ اتنے جنون اور حدت سے وہ اپنی قربتوں سے نواز رہا تھا کہ ایزل کی سانسیں بکھر رہی تھی۔ درد بھری سسکیوں کو سنتے وہ مزید مدہوش ہوتا سب کچھ فراموش کیے اس کو اپنا بناتا چلا گیا۔ ہمدان اور ایزل ناشتے کے لیے نہیں آئے ابھی تک۔ مکرم شاہ کی بات ابھی زبان پر تھی، ایزل اور ہمدان سیڑھیاں اترتے ہوئے دکھائی دیے۔ السلام علیکم۔ ایک زبان دونوں نے سلام کیا تو سب کے چہروں کو مسکان چھوا۔ وہ دونوں اتنے پیارے لگ رہے تھے تو سب کے چہروں کو مسکان چھوا۔ وہ دونوں اتنے پیارے لگ رہے تھے کہ منزہ بیگم نے بے اختیار ماشاءاللہ کہا، جبکہ مکرم شاہ نے ان پہ پیسے وارے اور ملازموں کو دیے۔ اللہ ہر بری آفت اور بلا سے دور رکھے ہمارے بچوں کو، عرفہ بیگم نے محبت سے کہا۔ جی آمین۔ ہمدان، میں سوچ رہا ہوں کہ آج رات ولیمے کی تقریب رکھ لیں تاکہ سب خاندان والوں کو پتہ چل جائے کہ ایزل ہمارے خاندان کی ہی بہو بنی ہے، مکرم شاہ نے ہمدان شاہ سے کہا، جو بہت ریلیکس انداز میں ناشتے کی جانب متوجہ تھا۔ جیسا آپ کہیں بابا جان، سب ہو جائے گا۔ ایزی، چائے کا کپ پکڑائیں؟ اچانک سے اس نے ایزل کو مخاطب کیا تو اس نے چونک کر اس کی جانب دیکھا۔ وہ تو بہت نارمل بہیو کر رہا تھا، جیسے ان دونوں کے بیچ میں بہت گہری دوستی ہو۔ کیا ہوا؟ اس کے مسلسل دیکھنے پر ہمدان نے اسے ٹوکا تو وہ ہڑبڑاتے ہوئے اس نے آگے بڑھ کر چائے کا کپ اسے تھمایا۔ تھینک یو۔ اس کی آنکھوں میں ایک مخصوص چمک تھی، جسے دیکھتے ہوئے ایزل کے ماتھے پر بل ڈالے اور اسے خوبکی سے دیکھا۔ کیا بات ہے ایزی بیٹا، آپ چپ چپ ہیں؟ طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ منزہ بیگم نے ایزل سے محبت سے پوچھا۔ جی مومانی جان، میں ٹھیک ہوں۔ اس کی آواز میں تھکن سی محسوس ہوئی، جس پر ہمدان کے چہرے کو ایک بار پھر سے مسکان چھوا۔ کنکھیوں سے اپنی بیوی کو دیکھتے وہ چائے کا کپ لبوں کو لگاتے اسے ایک آنکھ ونک کر گیا۔ ایزل نے اسے ہڑبڑاتے رخ پھیرا۔ اس کی آنکھوں میں چمک تو ہونی تھی، اور وہ حشاش پشاش بھی بہت لگ رہا تھا، جس قدر اس نے ایزل کو رات بھر اپنی شدتوں سے ہلکان کیا ہوا تھا۔ وہ تو فریش ہی لگنا تھا۔ ایزل سے پوچھتا کوئی، کس قدر تھکا دیا تو اس شخص نے۔ رات کو ولیمے کی تقریب شہر کے بینکویٹ میں رکھی گئی تھی۔ دلہن بنی ایزل اس وقت آسمان سے اتری پری لگ رہی تھی۔ ہمدان اندر داخل ہوا تو ایک پل کو اسے دیکھتا ٹھٹک گیا۔ اسے دیکھتا وہ مسمرائز ہوا تھا۔ اتنا مکمل اور پاک حسن پہلے تو کبھی دکھائی نہ دیا، یا شاید اب دیکھنے کی نظر بدل گئی تھی۔ وہ دھیرے دھیرے قدم اٹھاتا اس کے پاس اسٹیج پر آیا تو منزہ بیگم نے دونوں کی بلائیں لی۔ صدقہ دیا گیا۔ دونوں کی جوڑی چاند سورج سی لگ رہی تھی۔ ایک الگ ہی روپ آیا ہے آپ پہ مسز، وہ اس کی طرف جھکتا سرگوشیانہ انداز میں کہنے لگا۔ جواباً بالکل خاموش رہی، جبکہ شرم اور حیا سے اس کی پلکیں جھکی۔ بہت ساری نظروں میں حسد تھا تو کچھ کی نظروں میں رشک تھا، اور نظریں تو انسان کو کھا جاتی ہیں، اور کبھی کبھار انسان ان نظروں کے زد میں پوری طرح آ جاتا ہے۔ اور ایک دم سے تمام لائٹس آف ہوئی تھی، اور ایک سپوٹ لائٹ آن ہوتے دلہا دلہن دونوں کو فوکس کیا گیا۔ ہمدان نے ایزل کا ہاتھ تھاما اور اسے لیے ایک طرف بنے ڈانس فلور کی جانب بڑھا۔ اس کی کمر میں ہاتھ ڈالے اسے خود سے لگایا۔ وہ سہم سیکھی، ملے ہو تم ہم کو بڑے نصیبوں سے، چرایا ہے میں نے قسمت کی لکیروں سے۔ ہلکی ہلکی میوزک میں وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ سرکل میں گھوم رہے تھے۔ تیری محبت سے سانسیں میری ذرا رہنا دل کے قریب
होगी। गाने के बोल इन दोनों के दिल की तर्जुमानी कर रहे थे। सभी तरफ एक सन्नाटा छाया हुआ था। सबकी निगाहें इन दोनों पर ही थी। एक लाल रंग की लाइट को ऐसल ने हमदान के दिल वाली साइड पे मूव होता देख सांस रोका। उसके कदम भी थमे थे। हमदान ने उसके यूं एकदम रुक जाने पर आईब्रोज रेज करते हुए उसे देखा, जबकि अगले ही पल वो उसे धक्का देती दूर कर गई। वो उसके धक्का देने पर जरा सा लड़खड़ाता पीछे हुआ कि उसी पल एक गोली चलने की आवाज आई। हर तरफ कोई सख्ते में आ गया। गोली ने एजल के बाजू को छुआ था। खून की छींटें एकदम से निकली तो हमदान का दिल एकदम को लरसा। वो चीख मारती गहरा सांस भर गई। एजल! हमदान पूरी कुव्वत से चिल्लाया था, जबकि वो उसे देखते आंखें बंद करती लड़खड़ाती गिरने लगी कि हमदान ने आगे बढ़ते उसे अपनी बाहों में थाम लिया। उसके चेहरे पर हवाइयां उड़ी हुई थी। उसने एजल के चेहरे को थपथपाते हुए होश में लाने की कोशिश की, लेकिन उसकी आंखें बंद होने लगी। मेरे बच्चे, तमाम लाइट्स एकदम से ऑन हो गई। मुकर्रम शाह, मुनज़्ज़ा और अरफा बेगम वहां मौजूद थे, लेकिन एजल बेहोश हो गई थी। हमदान ने उसे फौरन अपनी बाहों में उठाते बाहर का रुख किया। कुछ ही देर में हॉस्पिटल पहुंच चुके थे। उसे आईसीयू में शिफ्ट कर दिया गया, जबकि बाकी सब बाहर खड़े इंतजार करने लगे। हमदान को ऐसा लग रहा था जैसे उसके हाथ से वक्त फिसल रहा है। पहले अदनान शाह ने साथ छोड़ दिया और अब एजल। उसने अपनी आंखें सख्ती से मीच लीं। जब तक डॉक्टर्स ने एजल के खतरे से बाहर होने की इत्तला नहीं दी, वो यूं ही बैठा उसके लिए दुआएं मांगता रहा। डॉक्टर, क्या हम एजल से मिल सकते हैं? अरफा बेगम ने रोते हुए पूछा। हम इन्हें वार्ड में शिफ्ट करते हैं तो आप उनसे मिल लीजिएगा। डॉक्टर हिदायत देती हुई जा चुकी थी। सिक्योरिटी इतनी सख्त होने के बावजूद कौन हो सकता है जिसने गोली चलाई है? मुकर्रम शाह ने हमदान के पास बैठते हुए पूछा। मैं पता लगा लूंगा बाबा जान। न जाने क्यों मुझे अब ये भी शक हो रहा है कि अदनान भाई का एक्सीडेंट नहीं हुआ। वो गहरी सोच में डूबा हुआ बोला। क्या मतलब? क्या कहना चाह रहे हो तुम? मालूम नहीं, लेकिन कुछ तो ऐसा है बाबा जान जो छुपा हुआ है, जो हमारे हक में अच्छा नहीं। इतनी सख्त सिक्योरिटी के बावजूद वहां पर गोली का चलना इस बात की निशानदेही करता है कि हम में से कोई भी महफूज नहीं। शायद तुम ये कह रहे हो बेटा जाने कौन है मेरी औलाद का दुश्मन बन गया। एजल की किसी से क्या दुश्मनी? दुश्मनी तो है बाबा जान। एकदम से हमदान के जहन में कुछ क्लिक हुआ तो मुकर्रम शाह के दिमाग में भी वही बात समाई। मैं सब संभाल लूंगा, आप फिक्र नहीं करें, सब कुछ ठीक हो जाएगा। हमदान ने अपने बाबा को तसल्ली देते हुए वार्ड की जानिब कदम बढ़ाए, जहाँ एजल को शिफ्ट किया गया था। मुनज़्ज़ा बेगम ने एक बार फिर से उनकी नज़र उतारी। इस वक्त सारे एजल के वार्ड में मौजूद थे। एजल सबकी मोहब्बत देखते हुए धीमा सा मुस्कुरा रही थी। काफी हद तक बचत हो गई थी। हमदान अंदर आया तो दोनों की नजरें एक दूसरे से मिली कि वो एक चेयर पर बैठता उसके करीब हुआ और उसका हाथ थाम लिया। तुम दोनों बातें करो, हम आते हैं। मुनज़्ज़ा बेगम अरफा बेगम के लिए वार्ड से बाहर निकल गए। क्यों किया आपने ऐसा? उसका हाथ थामे उसके हाथ की पुश्त को सहलाता हुआ पूछ रहा था। मुझे जो सही लगा वो मैंने कर दिया। अगर आपको वहां से ना हटाती तो गोली आपके यहाँ पर लगती। एज़ल ने उसके दिल के मुकाम पर अपना हाथ रखा तो वो हैरत से नजर उठाए उसको देखने लगा। आपके कहने का मतलब है वो गोली मेरे लिए थी? अब की बार हमदान काफी हैरान हुआ। एज़ल ने इस बात में सर हिलाते हुए इसकी बात की तायद की। कुछ तो बात थी, यानी कोई था जो एज़ल का नहीं उसका दुश्मन था। वो ये गुत्थी सुलझा नहीं पा रहा था। उसके माथे पर बलों का जाल बना था। सर झटकता वापस उसकी जानिब मुतवज्जो हुआ। दर्द तो नहीं हो रहा? उसके गाल को प्यार से छूते हुए मोहब्बत से पूछने लगा। थोड़ा थोड़ा। वो नम आंखों से मुस्कुराई। कोई बात नहीं, जब मेरे पास गुर्बत के लम्हात में होगी ना तो हर दर्द भूल जाओगी। सिर्फ मेरा दिया मीठा दर्द याद रहेगा। वो उठकर उसके करीब होता धीरे से उसके कान में सरगोशी करते उसके माथे पर शिद्दत से लब रखते अपनी आंखें मीच गया। एक काम दिया तुम दोनों को, वो भी तुम लोग सही तरह से नहीं कर पाए। उस वक्त फरमान राजपूत इंतहाई गुस्से के आलम में इधर से उधर चक्कर लगा रहे थे। सर, गोली हमने सीधी हमदान शाह को ही मारी थी, लेकिन उस लड़की ने बीच में आकर काम खराब कर दिया। वो शूटर अपनी सफाई दे रहा था। अब कोई फायदा नहीं था इस बात का। जो काम दिया था वो तुम लोग कर नहीं सके, इसलिए मेरी नज़रों से दूर हो जाओ और मुझे शहर के अंदर दिखाई न देना। फरमान शाह ने उन्हें वहां से चलता किया। वह अजहद परेशान हो गए थे। अगर इस हफ्ते के अंदर अंदर उन्होंने वसीयत की शर्त पूरी ना की तो उन्हें घर से बेघर होना पड़ता। अब उनकी समझ में ये बात नहीं आ रही थी कि अगली चाल वो क्या चले, कि तभी उनके करीबी दोस्त जावेद अख्तर उनके पास आए और जो उन्होंने बताया, मुझे ये ख्याल पहले क्यों ना आया।
उस पर उनकी आंखें चमक उठी। उन्होंने अपनी दोस्त का शुक्रिया अदा किया और अब एक नया प्लान तरतीब देने लगे। दिल की बाजू में अब काफ़ी हद तक आराम आ गया। हमदान उसका बहुत ख्याल रखा था। कुछ मसले ऐसे हो गए थे कि वो वापस नहीं जा सका और उसने अपनी छुट्टियां एक्सटेंड करवा ली थी। वो पहले इस मसले को हल करना चाहता था कि आखिर कौन था जो उनका दुश्मन बना बैठा था। ये काम वो ख़त्म करके ही अपनी ड्यूटी पर वापस जाता। आज उनकी दावत थी हमदान के दोस्त के घर। शाम के 7 बजे घर से निकले। एज़िल बहुत हद तक हमदान के साथ मुतमईन हो गई थी। गुर्बत के लम्हात में वो बेहद जुनूनी हो जाया करता था, वरना वो उसका बहुत ख्याल रखता था। उसकी और अदनान की आदत में बहुत फ़र्क था। जितना वो सब्र वाला और तहम्मुल मज़ाज था, हमदान उतना ही स्ट्रेट फॉरवर्ड था और ख़ासकर अपने ज़ुमाइनी अल्फाज से उसकी जान अज़ाब किए रखता था। शॉल हटाएं एज़ल। वो ड्राइविंग करते उसको बिना देखे बोझिल अंदाज में बोला। जी। एज़ल को लगा उसने कुछ गलत सुना है। अपने तन से शॉल को परे हटाएं, मुझे देखना है आपको। अब की बार वो खुमारी भरे अंदाज में बोला। हमदान, हम गाड़ी में हैं। उसने हमदान को एहसास दिलाना चाहा तो मैं ही देखूंगा, इस वक्त ये रोड भी सुनसान है। कोई मसला नहीं, हटाएं जल्दी से। वो तेज लहजे में बोला तो एज़ल ने घबराए हुए लरजते हाथों से अपनी शॉल को उतारते पीछे किया। उसके जिस्म की खूबसूरत रनाइयों को देखते पल में हमदान की आंखों में खुमारी उभरी थी। खींच कर उसे अपनी गोद में किया। गाड़ी की स्पीड भी स्लो कर दी। हमदान, क्या कर रहे हैं? ध्यान से गाड़ी चलाएं। वो घबराई थी। जबकि हमदान होश में होता तो कुछ सुनता ना। उसकी धड़कनों पर झुकता अपना नरम गरम लम्स बखेरता जुनूनी सा होने लगा। एज़ल को घबराहट सी हुई। वो गाड़ी ड्राइव करते भी रोमांस से बाज नहीं आ रहा था। उसे डर था कहीं एक्सीडेंट ना हो जाए। जबकि वो ये नहीं जानती थी कि वो एक आर्मी ऑफिसर था। वो क्या कुछ कर सकता था, वो सोच भी नहीं सकती थी। अचानक ही हमदान को महसूस हुआ कोई गाड़ी उसका पीछा कर रही है। वैज़ल के लबों पर झुका हुआ था, जबकि बहक व्यू मिरर से आती गाड़ी को भी फोकस किए हुए था। हमदान ने स्पीड थोड़ी सी बढ़ाई थी। एज़ल ने गहरी सांस से उसकी शर्ट को मुट्ठी में दबोचा। उसके होंठों पर गिरफ्त भी सख्तर होती जा रही थी। एकदम से उसने एज़ल के लबों को गिरफ्त से आज़ादी देते पैसेंजर सीट पर बिठाया और गाड़ी को फुल स्पीड पे बढ़ा दिया। एज़ल, सीट बेल्ट बांधे फौरन, चौकन्ना होता बोला। एज़ल के हाथों में लरज़ाहट सी होने लगी। एज़ल, नीचे झुक जाओ। वो तेज़ आवाज़ में बोलता उसे सीट के नीचे कर गया। पीछे वाली गाड़ी से फायर हो रहे थे। हमदान ने डैशबोर्ड से गन निकालते उसे लोड करते एक हाथ से स्टीयरिंग संभालते बहुत ताक के पीछे वाली गाड़ी के टायर पर फायर किया था। वो बुरी तरह लड़खड़ाई। वो अनबैलेंस हुई। हमदान ने गाड़ी को एक झटके से रोका। फ़ोन पे वो अपनी टीम को भी इत्तला कर चुका था और पुलिस ऑफिसर एसपी शहजाद को भी। एज़ल, गाड़ी से बाहर नहीं निकलना, चाहे कुछ भी हो जाए। कुछ भी मतलब कुछ भी, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। वो उसे वार्न करता हुआ खुद गाड़ी से नीचे उतरा और पिछली गाड़ी पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी। वो 3 से 4 आदमी थे। इनमें से 2 तो जख्मी हो गए, जबकि बाकी 2 अभी भी लड़ने की पोजीशन में थे। उन्होंने भी जवाबी कार्रवाई करते हमदान का मुकाबला करना चाहा, लेकिन हमदान के सामने वो ज़्यादा देर टिक ना पाए और हमदान बहुत महारत से अकेला उन पर भारी पड़ता उन्हें ढेर कर चुका था। उसी वक्त पुलिस की भारी नफरी वहां आन मौजूद हुई। सबको हिरासत में ले लिया गया। सर, ये किराए के गुंडे हैं। इन्हें आपको हरासा करने के लिए हायर किया गया है। इंस्पेक्टर रमीज के बताने पर उसका दिल जोरों से धड़का। एक तरफ वो मात खा गया था। उसे अपने इर्द गिर्द कुछ गलत वाइब्स आती महसूस हो गई। वो पलटा था। वो भागा था, गाड़ी तक आया था, उसका दिल धड़कना भूल गया था। वो गाड़ी में ना थी। हाथ पैर उसके सुन्न पड़ने लगे। ये सब ट्रेप था। वो फंस गया था इस ट्रेप में। उसने अपनी आंखें मीच कर खोली। नहीं, वो इतनी जल्दी हार नहीं मान सकता था। उसे अपनी अशकम को बचाना था। उसे अज़ल हमदान शाह को बचाना था। उसे अपनी जान को बचाना था। वो सब तरफ देखता मुतमईन अंदाज में वापस गाड़ी में बैठा। उसने मोबाइल को लैपटॉप के साथ जोड़ा और फिर तेज़ी से उंगलियां चलाई और लोकेशन उसके सामने थी। वो अपने गिर्द शॉल को लपेटे उनके साथ घसीटी चली जा रही थी। उसे ले जाते कमरे में कैद कर दिया गया। खोलो दरवाज़ा, वो चिल्ला रही थी, पर किसी ने उसकी आवाज़ पर कान ना धरे। वो रोते हुए वहीं एक तरफ दीवार के साथ टेक लगाते बैठ गई। रह रह कर उसे हमदान की याद आ रही थी। वो क्यों ना उसकी हिफाजत कर सका। उसने बेदर्दी से अपने आंसू पूंछे और घुटनों में सर दिए बैठ गई। आपको माफ़ नहीं करूँगी हमदान शाह, मेरा ज़रा एहसास नहीं। जब देखो जहाँ देखो रोमांस, तरसा हुआ बंदा मिल गया मुझे। वो आंखों में आंसू लिए अपने लबों को गुस्से से ज़ोर ज़ोर से रगड़ती उन्हें
مزید گلال کر کے کہ تبھی دروازہ کھلا۔ ایزل نے خود کو شال میں اچھی طرح لپیٹا۔ آنے والی ہستی کو دیکھ ایزل کے پیروں تلے سے زمین کھسکی۔ تایا جان آپ، ایسا کیسے ممکن ہے؟ ہمدان شاہ، تمہارے ہوتے کوئی کیسے ہماری ایزل کو کڈنیپ کر کے لے کر جا سکتا ہے؟ مکرم شاہ پریشانی سے بولے۔ کیونکہ آپ کا بیٹا چاہتا تھا کہ وہ کڈنیپ ہو۔ ہمدان کی بات پر الجھتے ہوئے سے دیکھنے لگے۔ کیا مطلب؟ تم جانتے ہو وہ کہاں ہے؟ اب کی بار انہیں سخت شوق لگا۔ شاید، لیکن آپ فکر نہ کریں، جب تک ہمدان کے سینے میں سانسیں چل رہی ہیں نا، تب تک ایزل ہمدان شاہ کو کچھ نہیں ہو سکتا، وہ پرجوکین لہجے میں کہتا ان کی تسلی کروا گیا۔ پر جب تک ایزل واپس نہیں آ جاتا، تب تک وہ گھر بھی نہیں جا سکتے تھے۔ اس وقت وہ ہمدان کے خفیہ فلیٹ پہ تھے۔ مکرم شاہ کو بلوا کر انہیں ساری حقیقت بتاتے اب وہ اپنی ٹیم کے ساتھ مشن پر جا رہا تھا۔ دعا کیجیے گا بابا، وہ آنکھوں میں جیت کی سی سرشاری لیے بولا۔ فی امان اللہ، وہ دل سے دعا دیتے اسے رخصت کر کے۔ تایا جان، ہاں مجھے لگا تم مجھے پہچان بھی نہیں پاؤ گی، پر تمہاری یادداشت تو کافی اچھی ہے۔ انہوں نے مسکراتے تعریف کی۔ آپ نے مجھے کیوں کڈنیپ کیا تایا جان؟ وہ معصوم ابھی بھی ان سے سوال کر رہی تھی۔ دیکھو ایزل، میری تمہارے ساتھ کوئی پرسنل دشمنی نہیں، بس ان پیپرز پر سائن کر دو، تمہیں باحفاظت تمہارے گھر پہنچا دیا جائے گا۔ انہوں نے ایک فائل اس کی جانب بڑھائی۔ اس میں کیا ہے؟ اس میں کچھ خاص نہیں، بس اتنا لکھا ہے کہ تم اپنے نام ہوئی ساری جائیداد اور بزنس اپنے تایا جان فرمان شاہ یعنی کہ میرے نام کرے ہو۔ لیکن تایا جان، سب کچھ آپ کا ہی تو ہے، آپ کے پاس ہے۔ اسے کچھ سمجھ نہ آیا۔ ہاں، لیکن تمہارے باپ نے مرنے سے پہلے سب تمہارے نام کر دیا، اب تم باپ بھی وہ سب میرے نام کر دو، ورنہ… وہ جو 1 منٹ کی دیری کیے بنا ان پیپرز پر سائن کرنے کو تیار ہو گئی تھی، ان کے ورنہ کہنے پر چونکی۔ ورنہ کیا تایا جان؟ ورنہ ایک بار پھر بیوہ ہونے کو تیار ہو جاؤ۔ انہوں نے اس کے کان کے پاس جاتے سرگوشی کی، جسے سنتے وہ زلزلوں کی زد میں آئی۔ بیوہ؟ اس کی آنکھوں سے خاموشی آنسو بہنے لگے۔ آپ نے عدنان کو… اس کے حلق میں آنسوؤں کا گولا اٹکا تھا۔ بہت پاورفل پلان تھا اس کی ڈیتھ کے بعد تمہاری عدت ختم ہوتے تمہارا نکاح بہزاد سے کروانا تھا، پر پھر سے اس کے چھوٹے بھائی کے ساتھ تمہارا نکاح کروا دیا۔ اب آخری حل یہی ہے کہ ان پیپرز پر سائن کرو، اپنے شوہر کی جان بچا لو۔ ضروری نہیں ہر بار نشانہ چک جائے۔ لمحہ بہ لمحہ اس کے رونگٹے کھڑے ہو رہے تھے۔ اب سوچنا بند کرو اور سائن کرو، فرمان راجپوت نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ ایزل نے وہ پیپر سامنے کیے۔ اسے لگا وہ ان پر سائن کر کے عدنان کے ساتھ زیادتی کر دے گی۔ اس سب کے لیے عدنان کی جان چلی گئی کہ انسانی جان کی کوئی قدر نہیں رہی تھی۔ وہ بہت دکھ سے اپنے تایا کو دیکھنے لگی۔ کاش تایا جان، آپ نے ایک بار پیار سے مجھے کہا ہوتا تو آنکھیں بند کر کے سب پیپرز پہ سائن کر دیتی، بس سب آپ کے نام کر دیتی۔ لیکن آپ نے ایک جان لی ہے، عدنان کو مار ڈالا۔ ہمدان میرے شوہر کو مارنے کی دھمکی دے رہے ہیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ میں اتنا کچھ ہو جانے کے بعد ان پیپرز پر سائن کروں گی؟ اب کی بار اس کا لہجہ سخت ہوا۔ فرمان صاحب کو کچھ غلط ہونے کا احساس جاگا، اور اگلی پل ایزل نے ان کی نظروں کے سامنے وہ پیپرز پھاڑتے ہوئے ان کے منہ پر اچھال دیا۔ سر حملہ ہو گیا، جلدی نکلے یہاں سے۔ اس سے پہلے کہ فرمان شاہ کچھ کر پاتے، ان کے آدمی نے اندر آتے انہیں اطلاع دی تو وہ بری طرح ہڑبڑا گئے۔ ایسا کیسے ممکن ہے؟ یہ جگہ کا ایڈریس ان کو کیسے پتہ چلا؟ وہ باہر بھاگے تھے کہ انہیں چاروں طرف سے گھیر لیا گیا۔ تبھی ہمدان وہاں آتا دکھائی دیا کہ زوردار مکہ فرمان شاہ کے جبڑے پر دے مارا۔ ایزل سہم گئی۔ یہ میرے بھائی کو مارنے کے لیے ایک اور گھنسا مارا، یہ گولی چلانے کے لیے، ساتھ ایک اور مکہ جھڑا، یہ میری بیوی کو کڈنیپ کرنے کے لیے۔ آخری مکہ کچھ زیادہ ہی زوردار تھا کہ وہ ہوش و حواس کھوتے زمین بوس ہوئے۔ انسپیکٹر انہیں اٹھاتے باہر نکلے تھے، جبکہ ہمدان نے آگے بڑھتے ایزل کو اپنے سینے سے لگایا۔ ایزل کو لگا دنیا جہاں کا سکون ان باہوں میں ہے۔ ہمدان نے ایزل کی پروٹیکشن کی وجہ سے خاص جیب اس کے کندھے کے ایک طرف دھڑکن کے اوپر پیوست کر دی، جس کے بارے میں ایزل نہیں جانتی تھی، لیکن وہ جہاں کہیں بھی چلی جائے ہمدان اس تک بہت آرام سے پہنچ سکتا ہے۔ اور کتنا تیار ہونا مسز، آج وہ سب خاندان میں ایک شادی پر جا رہے تھے۔ ایزل نے کانوں میں جھمکے پہنے تو ہمدان دیکھتا رہ گیا۔ وہ بہت پیاری تھی، سر سے پیر تک خوبصورتی کا اعلیٰ شاہکار۔ یو آر سو بیوٹیفل، بس اپنے سامنے کرتا اس کے ہلکے نیوڈ رنگ سے رنگے لبوں پر جھکنے لگا کہ ایزل نے روک دیا۔ ہمدان پلیز مت خراب کریں، آگے ہی دیر ہو رہی ہے۔ وہ منمنائی۔ اس کا یوں ہمدان کو پیچھے کرنا ہمدان کو سخت طیش دلا گیا، اور وہ غصے سے اس کے لبوں پر جھکتا اسے اپنی گرفت میں لے گیا۔
اس کا سانس بری طرح اکھڑنے لگا، لیکن ہمدان کو اس پر ترس نہ آیا۔ اچھے سے اپنی تشنگی مٹاتا وہ ذرا سا پیچھے ہٹا تو وہ لڑکھڑا کے اور ہمدان کے سینے پر اپنا سر رکھے۔ اس نے اپنے سینے میں اسے بھینچا اور اس کے کندھے پر اپنے سلگتے لب رکھے۔ آپ بہت ظالم ہیں ہمدان، وہ اس کے سینے سے لگے اسی کا شکوہ کر رہی تھی۔ ظلم کیا ہوتا ہے آج رات بتاؤں گا۔ تم میرا ایمان ڈگمگا رہی ہو۔ جی نہیں شاہ صاحب، میں آپ کا ایمان مکمل کرتی۔ اچانک سے اسے وامٹنگ ہونے لگی تو وہ باتھ روم کی جانب لپکی۔ آر یو اوکے؟ اس کے پاس جاتے اس کی کمر سے ہلاتے فکر مندی سے پوچھنے لگا۔ معلوم نہیں، بس بار بار کہہ آ رہی ہے، وہ نڈھال سی ہوگی۔ ہمدان نے اس کی پشت کو اپنے سینے سے لگایا۔ چلیں ڈاکٹر پر لے چلو۔ نہیں، آج وہ شادی پہ جانا، ایزل نے ٹوکا۔ آپ سے زیادہ کچھ ضروری نہیں جانے اشکم، چلیں میرے ساتھ۔ اور وہ ماما کو بتا کر اسے ہاسپٹل لے آیا، جہاں ایک بہت بڑی خوشخبری سننے کو ملی تھی۔ وہ جڑواں بیبیز کا باپ بننے والا تھا۔ ایزل، یہ میری زندگی کی سب سے بڑی خوشی ہے جو آپ نے مجھے تھی۔ وہ گاڑی میں واپس بیٹھتا اس کا ہاتھ تھام گیا۔ سب آپ کی محنت ہے۔ زبان دانتوں تلے دبا کی، پر اس کی بات سنتا ہمدان کا کہہ کافی جی جاندار تھا۔ یو لائک مائی محنت؟ اسے ایک آنکھ ونک کرتا گاڑی سٹارٹ کر گیا۔ آپ اتنے زیادہ رومانٹک نکلیں گے ہمدان، مجھے بالکل اندازہ نہیں تھا، وہ شرماتے ہوئے بولی۔ اور آپ اتنی شائع نکلی، وہ مسکرایا۔ آپ اس قدر بے باک سے ہیں، شرم تو آ جاتی ہے نا۔ اب وہ کھل کر اس سے ہر بات شیئر کر لیا کرتی تھی اور ہمدان کو اس کے اس انداز پر خوشی ہوتی تھی۔ ہمدان نے محبت سے اس کا ہاتھ تھام لیا اور اپنے لبوں سے لگایا۔ تھینکس یار۔ اس کی چاہت پر وہ شرما کر پلکیں جھکا گئی۔ شاہ ہاؤس میں خوشیوں کا سما تھا۔ ایک ساتھ دو بچوں کے آنے کی خوشی میں پورا گھر سجایا گیا، صدقہ خیرات دی گئی، دعائیں دی گئی۔ وہ دونوں ہی بہت خوش تھے۔ دوسری طرف فرمان راجپوت کو عمر قید کی سزا سنائی گئی۔ اس کے خلاف ثبوت عدالت میں پیش ہوتی عدالت نے انہیں عمر قید کی سزا سنا دی۔ ایزل نے ساری جائیداد، دھن دولت سب بہزاد کے نام کر دیا۔ اسے دھن دولت سے کوئی غرض نہیں تھی، لیکن فرمان راجپوت کو سزا ضرور دلوانا چاہتی تھی کیونکہ وہ قاتل تھا۔ 8 ماہ بعد وہ پیٹ پر ہاتھ رکھے آنکھیں میچ گئی۔ ہمدان نے فوراً لیپ ٹاپ ایک طرف رکھتے فوراً بڑھ کے اسے تھاما۔ کیا ہوا، ٹھیک ہو نا؟ اس کے پیٹ کو چھوتا پریشان ہوا۔ کک لگائی، وہ منمناتے ہوئے بولتی شکایت لگا رہی تھی، جس پہ ہمدان کے چہرے کو مسکان نے چھوا اور آگے بڑھ کر اس کے پیٹ پر لب رکھے۔ میری جان ہے دونوں، اور ان کی ماں میری راضی اشکم۔ اس کے لبوں پر محبت بھرا لمس چھوڑتا گہرا مسکرایا۔ ایزل بھی اسودہ سی اس کے سینے سے لگی مسکراتی۔ تو ڈیئر ریڈرز، یہ تھا ہمارا عید کا اسپیشل ناول۔ امید ہے کہ آپ کو بہت پسند آیا ہوگا۔ تو جلدی سے ناول کو لائک کریں، شیئر کریں، ویڈیو کو، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے لازمی دیں۔